السلام علیکم جی، انمول مشترکہ فارم کے جانور وزن کروا کے آ گئے ہیں، اب جانور کے ساتھ سلپ آپ کو شو کروائیں گے۔ تو سب دوستوں نے جیسے یہ ویڈیو دیکھیں ماشاءاللہ ضرور کہیں۔ جی ساجد، یہ جی ماشاءاللہ برکت کی سلپ ہے، یہ برکت ہے، سلپ شو کروائیں۔ ہاں جی، یہ دیکھیں جی، یہ اس کا نام ہے برکت، اور 3 اگست 2019، اور ویٹ ہے جی 4 من 35 کلو۔ ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ۔ ہاں جی جی ماشاءاللہ، 4 من 35 کلو یہ اس کا وہ دیکھیں۔ اور یہ دوبارہ سے ہیرا صاحب سہم گئے ہیں، اور یہ ہیرا کی سلپ ہے، ہیرا کا ویٹ ہے 4 من 35 کلو، دونوں کا سیم ویٹ ہے، برکت کا اور ہیرا کا۔ یہ ماشاءاللہ لڈو ہے، تو لڈو اس وقت ونر جا رہا ہے، لڈو کا ویٹ ہے جی 6 من 10 کلو۔ تو سب دوست ماشاءاللہ ضرور کہیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ رانا ویس عبداللہ۔